محمد سمامہ صاحب راجستھان سے، کیا شوقیہ کتا پالنا یا دکان و مکان کی حفاظت کے لیے پالنا جائز ہے؟ اسی طرح بندر کے پالنے کے متعلق ہوگا؟ دیکھیں، شوقیہ کتا پالنا تو ٹھیک نہیں، کسی مقصد کے لیے پالا جا سکتا ہے، مثلا شکار کے لیے پالا گیا ہے کتا، یا دکان یا مکان کی حفاظت کے لیے، کھیتی کی حفاظت کے لیے تو ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو بھی جانور ہیں، تو ایسے جانور جو مضر نہیں ہیں، ضرر رساں نہیں ہیں، ان کو کوئی بندہ انس کے لیے پالتا ہے تو ان کے پالنے کی گنجائش ہے، بشرطے کہ ان کی خوراک کا پورا خیال رکھا جائے اور ان کی وجہ سے بچوں کو تکلیف نہ ہو، دوسرے لوگوں کو تکلیف نہ ہو اور اسی جانور کو تکلیف نہ ہو، تو پورے چیزوں کی رعایت رکھ کر تو کسی بھی پرندے وغیرہ کو یا جانور کو انس کے لیے رکھا جائے۔